Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum class 7th. I am your history geography teacher Ms. Shumaila Rauf, and today we will start our history course. Your history course consists of total 4 sections. Section number 1 covering the world history, section 2 covering history of Islam, section 3 covering the history of Indo-Pak, and section 4 is about Pakistan since its creation. Today we will start our section number 3, chapter number 5, foundation and consolidation of the Mughal Empire. We will start our course from section C because this section is the sequel of your class 6 syllabus of history. So chapter number 5 is foundation and consolidation of Mughal rule, and our first topic is Zahiruddin Muhammad Babur, page number 76. Zahiruddin Muhammad Babur, the founder of the Mughal Empire, was Zahiruddin Muhammad Babur. Babur was a brilliant general who descended from both Taimur and Genghis Khan. Babur achieved some major successes against Ibrahim Lodi, Afghan, Rajputs, and founded the Mughal Empire. The important victory in the first battle of Panipat enabled Babur in laying the foundation for the Mughal Empire. Babur remained victorious in other successive battles and vigorously started consolidating his empire. बच्चों, ज़हीरुद्दीन बाबर को मुगलिया सल्तनत बानी समझा जाता है, यानी ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर वो शख्स थे जिन्होंने बरे सगीर के अंदर मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी 1526 को. थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बताऊंगी. जैसा कि आपने क्लास 6 में पढ़ा है, क्लास 6 में जो हमने हिस्ट्री का कोर्स पढ़ा है उसमें हमने जो मुस्लिम रूल था सब कॉन्टिनेंट के अंदर उसकी पहली फेज़ पढ़ी है. ठीक है. इस कनकास्ट ऑफ सिंध, मोहम्मद बिन कासिम का सिंध में इस्लाम को लाना, फिर सिंध की फ़तह, और उसके बाद हम देखते हैं कि इस्लाम कितनी तेज़ी से सब कॉन्टिनेंट के अंदर फैलता है और फिर यहाँ पे मुसलमानों का दौरे हुकूमत शुरू होता है जो कि तकरीबन 800 साल पर मुहित है. लेकिन हम देखते हैं कि इसकी 2 फेजेज़ हैं, एक सल्तनत दिल्ली और दूसरी मुगलिया सल्तनत. तो जो सल्तनत दिल्ली थी वो आपने सारा कोर्स कवर किया है क्लास 6 में. सुल्तान महमूद गजनवी, शहाबुद्दीन गौरी, फिर दौरे गुलामा, तुगलक डायनेस्टी, खिलजी डायनेस्टी और फिर आखिर में लोदी डायनेस्टी. और फिर हम देखते हैं इब्राहिम लोदी के साथ पानीपत के मुकाम पे लड़ी जाने वाली जंग में ज़हीरुद्दीन बाबर को फ़तह हासिल होती है और वहाँ पे सल्तनत दिल्ली का इख्तिताम होता है और मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी जाती है और बरसगीर के अंदर मुगलिया सल्तनत का आगाज़ हम देखते हैं. तो मुगलिया सल्तनत की जो बुनियाद है वो ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने रखी. बाबर जो था उसका तारफ़ है कि वो एक बहुत ही गैर मामूली सलाहियतों का मालिक था और वो एक बड़ा ज़बरदस्त जनरल था जो कि तैमूर और चंगेज़ खान के बाद आया. बाबर ने अपनी जो लाइफ थी उसमें बड़ी ज़बरदस्त कामयाबियां हासिल की. इब्राहिम लोदी के ख़िलाफ़, अफ़गान के ख़िलाफ़, राजपूत के ख़िलाफ़, और फिर हम देखते हैं उसने मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी. और मुगलिया सल्तनत की बुनियाद जो है वो पहली जंग जो कि पानीपत के मुकाम पे लड़ी गई उसकी फ़तह के बाद जो है रखी इसने. और फिर हम देखते हैं उसके बाद यके बाद दीगरे बाबर ने मुख्तलिफ़ महाज़ों पे जो है वो कामयाबियाँ हासिल की और जो अपनी सल्तनत थी फिर इसको मुस्तहकम करना शुरू किया. ये बच्चों आपकी बुक में एक चार्ट दिया हुआ है जिसमें 4 मेजर बैटल जो किंग ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने लड़ी हैं उनका जिक्र है. पहली जो बैटल थी वो बैटल ऑफ पानीपत 11 अप्रैल 1526 एट पानीपत, और उसमें बाबर जो था वो विनर था और उसमें शिकस्त हुई थी सुल्तान इब्राहिम लोदी को. और इस जंग का इफ़ेक्ट क्या हुआ था? बाय दिस विक्ट्री बाबर गॉट अपॉर्चुनिटी टू एक्सपैंड हिज स्मॉल प्रिंसिपैलिटी इनटू बिग एम्पायर. कि इस जंग का असर ये हुआ कि बाबर को इससे ये मौका हासिल हुआ कि उसकी जो छोटी सी अपनी रियासत थी उसने उसको पूरी एक सल्तनत में बदल दिया और पूरी मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रख डाली. फिर हम देखते हैं बैटल ऑफ खनवा 17 मार्च 1527 खनवा के मुकाम पर लड़ी गई. और ये बाबर ने जो जंग थी ये राजपूत के ख़िलाफ़ लड़ी और राजपूत इसमें राणा सेंगा की क़ियादत में लड़े बाबर से, और इसमें भी बाबर को विक्ट्री हासिल हुई. और इस जंग का क्या असर था? एक्सपेंशन ऑफ द मुगल एम्पायर इनटू नॉर्थ ईस्ट एंड सेंट्रल इंडिया. इस जंग की
اس جنگ میں فتح حاصل کرنے کے بعد جو مغلیہ سلطنت تھی وہ شمال مشرق سے لے کے وسطی انڈیا تک پھیل گئی. پھر ہم تیسری بڑی بیٹل دیکھتے ہیں، بیٹل آف چندری، جو کہ 1528 میں لڑی گئی چندری کے مقام پر. اور یہ بیٹل جو تھی ایک ہندو رولر جو تھا مدنی رائے آف چندری، اس کے خلاف بابر نے لڑی. اور اس کا ایفیکٹ کیا ہوا؟ ڈیسائسو مغل وکٹری، بابر کیپچر دا فورٹریس آف چندری. کہ اس فیصلہ کن جو یہ جنگ اس نے لڑی ہندوؤں کے خلاف، اس میں بابر کو فتح حاصل ہوئی. اور پھر اس میں جو قلعہ تھا چندری کا، اس کے اوپر بابر کا قبضہ ہوا. بیٹل آف گوجرا ہے اگلی، جو کہ 6 مئی 1529 کو لڑی گئی گوجرا کے مقام پر. اور یہ افغانس کے خلاف جو تھی وہ لڑی بابر نے اور ان کو شکست دی. پھر ہم دیکھتے ہیں کنسولیڈیشن آف دا مغل امپائر، کہ بابر نے یہ مختلف محاذوں پہ جب کامیابیاں حاصل کر لی تو اس نے اپنی سلطنت کو استحکام کی طرف لانا شروع کیا. By 1529, Babur successfully conquered the major parts of northern India and began consolidating the Mughal Empire. The boundaries for the Mughal Empire were defined by the natural topography of the subcontinent. Babur also made some of the following important efforts to develop an efficient administration of the empire. Number 1, Babur built Agra as his capital. He gathered supports of the nobles by presenting them lands as gift. Number 2, he appointed his 4 sons as governors to administer the provinces efficiently. Number 3, the Hindus and the Muslim both were made a part of the local administration. 1529 تک بابر نے جب انڈیا کے تقریباً جو زیادہ تر حصہ تھا اس کے اوپر اپنا قبضہ کر لیا، تو اس نے اپنی سلطنت کو مستحکم کرنا شروع کیا. مغلیہ دور کی جو باؤنڈریز تھی وہ اس وقت کی جو طبعی خصوصیات تھے برصغیر کی، جو ٹوپوگرافی لینڈ فیچر تھے، اس کے اکارڈنگ ڈیفائن کی جا سکتی ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں بابر نے کچھ اقدامات کیے تاکہ وہ اپنی جو انتظامیہ ہے، جو اپنی ایڈمنسٹریشن ہے، اس کو بہتر طور پہ رن کر سکیں. سب سے پہلے تو اس نے جو کیپٹل تھا اپنا وہ آگرہ میں بلڈ کیا، کیونکہ اس سے پہلے جو کیپٹل تھا وہ دہلی تھا. اور لیکن بابر نے اپنا جو کیپٹل تھا یعنی دارالحکومت تھا وہ دہلی سے آگرہ منتقل کیا. پھر اس نے جتنے بھی امراء تھے ان کی حمایت حاصل کرنے کے لیے ان کو تحفتاً زمینیں گفٹ کی اور پھر بدلے میں ان کی حمایت حاصل کی. دوسری چیز اس نے کیا کی کہ اپنے چاروں جو بیٹے تھے ان کو مختلف صوبوں کے اندر گورنر لگا دیا تاکہ وہ صحیح طریقے سے ان علاقوں کو رن کر سکیں. پھر نمبر 3، اس نے ہندوؤں اور مسلمانوں دونوں کو اپنی جو لوکل ایڈمنسٹریشن تھی یعنی مقامی انتظامیہ تھی ان کا حصہ بنایا. نیکسٹ پیج 27، Babur Memories. Baburnama is considered one of the earliest autobiographies in the Islamic literature by an Indian ruler. It contains detailed account of Babur's political and military effort to achieve throne. This autobiography also provides experiences of his life in Islamic Central Asia and South Asia around 1500. It includes geography, diversity of population, music, art and languages. Specific details about fauna and flora, techniques of hunting, fishing and agriculture are also covered in Baburnama. پھر ہم دیکھتے ہیں بابر نامہ، جو کہ کنگ ظہیر الدین بابر نے اپنی آٹو بایوگرافی لکھی. اس کو کسی بھی انڈین رولر کی، کسی بھی انڈین حکمران کی اسلامک ادب کے اندر پہلی آٹو بایوگرافی مانا جاتا ہے. اس کے اندر بابر نے اپنی جتنی بھی سیاسی اور جو اس کی فوجی کوششیں تھیں جو کہ اس نے کی اور پھر اس کو بادشاہت ملی وہ اس نے بیان کی. اس کے علاوہ یہ جو آٹو بایوگرافی ہے وہ ہمیں اس کی زندگی کے جتنے بھی تجربات اور مشاہدات تھے جو کہ اس نے اپنے سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کے وزٹ کے دوران کیے وہ ہمیں ملتے ہیں. اس میں اس نے اس وقت کی جو جیوگرافی تھی سب کانٹیننٹ کی، جو پاپولیشن کے اندر تناؤ تھا، پھر اس وقت کا جو میوزک، جو ادب اور جو زبانیں تھیں ان کو بھی درج کیا. پھر ہم خصوصی تفصیل دیکھتے ہیں اس میں اس وقت کی جو پودوں اور جانوروں کی زندگی تھی. پھر ہم دیکھتے ہیں اس نے شکار کی جو اسپیشل ٹیکنیکس ہیں وہ بیان کی ہیں. فشنگ کے بارے میں لکھا ہے اور زراعت کے بارے میں بھی اس نے اپنی اس کو تفصیلات درج کی ہیں. And now what is autobiography? An autobiography is a Greek word which means a self-written account of the life of oneself.
آٹوبایوگرافی جو ہے وہ گریک ورڈ ہے اور اس کا مطلب ہے کہ خود سے لکھا ہوا اپنی زندگی کے اوپر خود ساختہ جو تحریر ہے اس کو آٹوبایوگرافی کہتے ہیں. اٹ از این اوور ویو آف یور پرسنالٹی, یور لائکس اینڈ ڈس لائکس اینڈ دا اسپیشل ایونٹس دیٹ شیپ یور لائف, جس کے اندر کسی بھی شخص کی اپنی پسند ناپسند اور جو مخصوص ایونٹس ہوتے ہیں اس کی زندگی کے اندر جس کی وجہ سے اس کی زندگی کو ایک خاص شیپ یا ایک خاص شکل حاصل ہوتی ہے, وہ تمام چیزیں درج ہوتی ہیں. بچوں انہی 2 پیجز کی پیج 76 اور پیج 77 کی آپ نے دوبارہ سے ریڈنگ کرنی ہے. کوئی بھی ڈیفیکلٹ ورڈ ہے اس کے لیے آپ ڈکشنری دیکھ سکتے ہیں اور آپ نے اس میں سے 2 کوشچن کرنے. کوشچن نمبر 1 از ڈیفائن آٹوبایوگرافی. ڈیفائن این آٹوبایوگرافی, اس کا آنسر آپ کو پیج 77 میں ملے گا, یہ جو میں نے ابھی لاسٹ 3 لائن ریڈ کی ہیں. اس کے بعد کوشچن نمبر 2 آپ کریں گے رائٹ اباؤٹ بابر نامہ. یہ بھی بابر نامہ پیج 77 فرسٹ 3 پیرا ہیں, چھوٹے چھوٹے پیراز ہیں, یہ 3 لائنز کے ہیں. یہ آپ نے لکھنا ہے اور اس میں بابر نامہ کی جو تفصیل درج ہے یہ آپ نے اس آنسر میں لکھنی ہے. یہ 2 کوشچن آپ نے اپنی نیٹ نوٹ بکس میں کرنے ہیں, ان کو لرن کرنا ہے. تھینک یو.